جب تک دشمن زندہ ہے دشمنی ختم نہیں ہوتی. تو کیا مطلب دشمن کو مار دینا چاہیے؟ نہیں نہیں دشمنی کو مار دینا چاہیے. کتنی پیاری لگ رہی ہے میری بیٹی. بارات آ گئی. بتاؤ سارا کام والوں کو کہ چنا سونا آیا ہے وہ بھی چشمہ لگا کے. لگاؤ انگوٹ, اگر نہیں مانا تو پھر ہمارا بابا دوراب آئے گا. دوراب خان, دوراب خان. یار درویش خان کو شادی کا تحفہ تو دو. تم ہمارا پاس ہے, ہمارا قبضے میں. اب تم چنار خان کا بیوی, ہم تمہارا کنگ اور تم ہمارا کوئین. قسم ہے مجھے میرے باپ کی کہ میں ان کا بدلہ لوں گی. حاجت خان, یہ لو انگوٹھا, جدھر جدھر ضرورت ہے لگوا لو. دیکھیے خی کل رات 8 بجے صرف جیو پر.